بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے بابا جی نے میرے سلام کا جواب دیا. وہ مردہ ہو کر بھی زندہ, وہ زندہ ہو کر بھی مردہ لگنے لگتے ہیں, جو بولتے نہیں وہ بیمار لگنے لگتے ہیں, اور ہمارا تو تعلق ہے اس قبیلے سے جہاں غلام بھی سردار لگنے لگتے ہیں. بہت ہی خوبصورت نعت پاک آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, سماعت کر رہا ہوں. جن کا چہرہ نور ہو اور یہ بدر تجھا, جن کی آنکھ
مبارک تجھے، ہو مبارک تجھے حضرت